بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أفضل الأولين وأشرف الآخرين وخاتم النبيين، العبد المؤيد الرسول المسدد أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قالت فاطمة الزهراء سلام الله عليها: حبب إلي من دنياكم ثلاث: تلاوة كتاب الله، والنظر في وجه رسول الله، والإنفاق في سبيل الله. صلوات اولا ذات اقدس الہی فیقلا حمدنا صنعت اداب اسبت بالزلہ پیامبر نہ پیامبری آل کنکا صلوات نہ درود پو جاری جغسبت بالزلہ اکھنگی دشمن کن دشمن حقیقی سے لعن ابدی پو ہمیشت الاوقات جاری جغسبت بالزلہ. ایام مصیبت صاحب عزا آغا امام الزمان حجت ابن الحسن، اولا آغا امام الزمان فیق بلا تسلیت عرص باج و تمام عاشقان اہل بیت و انتان حضار مجلس لا دی مصیبت پنا مناسب اللہ تسلیت عرص بیت. الحمدللہ خدا ارسام وزاد تو سیان غلط توفیق شزد بس دی مجلس پہ نک شرکت بایت پی دی مجالس کنے نکیاننگا شرکت بچسپو لیگنا، یعنی کم ارزش کم قیمت مشس گرچی دی وقت پو لیگنا گرخمی وقت لذا گرچی گرنگ یوت نسنگ گرنگ مدسیه دی مجلس بینک ینتانس کیوت ست زهرا سلام الله علیها فیقبنا، یعنی نسبت لا دوچک عشق و علاقه محبت یوت بد بیدو علامت دین. زهرا سلام الله علیها فیقبی دی شہادت تاریخ فینوک
इख्तिलाफ सुं बाशिज़ेस पैगम्बर इर्गी अपना ज़हराए फ़यक़पूस 75 दिन ज़िंदगी बस बासिज़रेत 95 दिन ज़िंदगी बस लिज़ा दे मजालिस कुनगतस बरगुजार बसेत ज़ंगी सेनुक अय्याम फ़ातिमिये अव्वल पो जमादियुल अव्वली चुकसुमिकना शुरू बस ता दिरिंग जमादियुल अव्वली अव्वल सको जमादियुल सानी अव्वल सको लिज़ा इंशाअल्लाह दि मजालिस कुन व दि मजालिस कुने नुग्यानंग शिरकत बसे दि मजालिस कुन खुदास यानंगे फेरेस हम दुनिया हम आखिरत इसको नुक सआदत चायुत फी नसीब शज़ वश दि मजालिस कुने यानंगस क़दिरशस दि मजालिस कुने क़दिरशस द चिकंगता दि अय्याम फ़ातिमी दि मजालिस कुन्ना दि जुलूस कुने दु ngata ngati तुसी मुज्तहिदीन कुन ngata थुंगे कि ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पी यानी दि शहादत जगह यानी दे चिक जुलूस फिंगे तंग दस्ता फिंगे तंग दि मराजे एज़ाम कुनिस दे उमर पिका घर चिकुन तंग यानी दे हिसाब नसीहत के लब से उतनांग दस्तने अम्बो यानी खुंदसा शिरकत बात पो दुचिन दिकन ngata ज़हराई अज़मत पो व ज़हराई मारिफत व ज़हराई दी मुसीबत पो चामसिक अजीम इंसुक ज़रबत पो ngata दी बुजुर्गान को निकन ngata तस्पशे एक वाक़े की अंति खिदमत बयान बेद मुश्तहिद चिगिस दी वाक़या बयान बेनुक मरहूम शेख जाफ़री काशिफुल ग़ता चिबस उज़र बना खुरेस कुरान खिताब बस म्यूनिस अवामिस अहकाम इलाहियनुक यानी दचिक ngate ज़स्खन पिका मुज्तहिदीन कुनि ज़स्खन पिका अमल बेनुक ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पी दी शहादत जक पेना इख्तिलाफ यो दुसंगतेस तहक़ीक़ बसे जक चिचिक मुअय्यन बज़रना अवामिस दिस परे का कबूल बचाइन वज़ा शेख फ़यक़पूस बसुक तमाम किताब गामा जम बसुक अहले सुन्नत ना अहले तशय्यो किताब गामा जम बसुक यानी दी तारीख़ को बर्रसी बसे आखिर लाइक रूस जक चिचिक मुअय्यन बात मीना शेख फ़यक़्पी अमा इन मिनसुक मुज्तहिदा सरमा अपीगत बिन लो अहले इबादत छनफेल आलम रोयानुक नीलम लथूं हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पूस नाराहत सोसने कसल मसलो खिरिबु थाश चिबसिन चिलाशिक बसिन सो नि शहादत पु यानी नि मुसीबत पु कम बायुत पिजर बना नित्सत ना दे फ्रूशी मेनु कुरी कमरेना छनफेल लांसे मना शेख योत पे दे कमरेनु दरंग ओत तुक से दुगलो ख्याल बस दरंगित माताम यतींसु देवगतेनुक शेख कमरेनु लब सरताना दे सापुच किताब जम बस दुगलो गोया किताबी दरमियान नु खुरामा थूमा मिंदुलो अमाज़िस यरेशिबेन योत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पू नाराहत छायुत पिलाशी ख्याल बस शेख फ़यक़्पूस ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पू दिका राज़ी मेत पेंसु लिज़ा इंशाअल्लाह दी अय्याम कुन साल बसाल रौनक नगम्बो बरगुजार शारगुशैन न फ़क़त सिर्फ ngtes दी मजलिस कुन बरगुजार बचस्पो बल्कि दी मजालिस कुने न शिरकत बसे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पू ngati ज़िंदगी नुक सरमशक नमूना करार ताऊं लिज़ा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पूस यानंगी कने चीचलिनुक अगर यानंगा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पूना निस्बल्ला महब्बत का तुजगतना ज़हरा संगति कने चीचलिनुक ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यक़्पूस कसल मुले हुब्बिबा इलैया मिन दुनियाकुम सलास किंति दुनिया पिशितेना ngasti suma महब्बत जगत
दी जिसम पेना अव्वली तिलावत किताबिल्लाह खुदाई किताब पी तिलावत बचस्पो कुरान तिलावत बचस्पो वन नज़रु फ़ी वजह रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल इन्फाक़ फ़ी सबीलिल्लाह राह खुदाई लमेनुक इन्फाक़ बचस्पो ज़हरास कसलमोस यानी ngazkinti kana चले तिलावत क़ुरआन चूँकि खुदास क़ुरआन पैगम्बरी क़ल्ब मुतहर्फ़ का नाज़िल बस बशर इंसानी हिदायत मिंगना लिज़ा ज़हराई मुराद पुद्युमिन फ़कत सिर्फ क़ुरआन तिलावत बचस्पो असल हदफ पु असल मकसद पु क़ुरआन तिलावत बायत पिमीनमिन ये क़ुरआन असल मकसद पु क़ुरआन हिदायत मीनता से क़ुरआन का अमल बायत पिमीना लिज़ा क़ुरआन का अमल छायत पो ज़रूरी इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम फ़ियक़ूस कसल मुलेत क़ुरआन ज़िरखन गुरो सुमयुत सोपा सुमयुत दी सोपा सुम पेशितना खारिज में दी गोरो सुम्पुस दी सोपा सुम्पुस क़ुरआन तिलावत बचे लिज़ा दी सुम पेना चिकमेत पा कामयाब मिन पस ngatiस क़ज़ावत बोस ngतंगा गुरोह पेनुक शामिल छेना इमाम बाक़िर फ़ियक़ूस कसल मुलेत गुरोह चीज़ क़ुरआन तिलावत बचैन खुइस क़ुरआन पुची मीना यानी गोया खुंती तिजारत बचंदी कना खुंती चंदस कंगमत पे वसीला सोचाइन क़ुरआन पो नुन कामयाब में यंग गुरो चीज़ क़ुरआन तिलावत बचैन ची बचैन हुरूफ हिफ्स बचैन हुदूद कुन ज़ाये बचैन हुरूफ हिफ्स बचैन हुदूद कुन ज़ाये बचैन यानी क़ुरआन का अमल बचमिन लिज़ा इमाम फ़ियक़ूस तशवी तंगेत दी अफराद कुनी दी गोरोपी क़ुरआन तिलावत बचस्पो दुनचोस इन दसुचिक पोस दफंगेत जुमेत पा टंकुमेत पा दफा मन चोसी अगर गा इंसान चीज़ का तो द का तो फाना जुदुक परगोस टंकुं दुक परगोस वेल्ला दुमेत न खुई असल मकसद पी कलेप चमेन लिज़ा दी ज़मान पे नुक अल्हम्दुलिल्लाह क़ुरआन तिलावत बचस्पो लगे न मना बेहतरीन क़िराअत नहीं हम वो तरतील तजवीद खुश सदा आवाज़ को लगे ना बेहतरीन दियो सही चूँकि ngata हम अइम्मे मासूमीन शितना रवायत उद्दयानी क़ुरआन बेहतरीन आवाज़ का तिलावत बोस हुज़्न का तिलावत बोस क़ुरआन हुज़्न का नाज़िल सुंग हुज़्न का तिलावत बोस लिसा मन असल मकसद पुखरां देनियत क़ुरआन का अमल वायत पेंक दी गोरो सुम पेने यंग गोरो चियो दून इस क़ुरआन तिलावत बेत खुइस तिलावत बा नंगयम्बो दी क़ुरआन पे न खुइस खुंती रूही बीमारी ने फरेश शिफा चलत क़ुरआन पे कना दुन्ना कामयाबीन यानी रूही बीमारी दचिक चाम से ज्ञानेंगे नुक सिफात रजीला योतना क़ुरआन नज़रिए का और सिफात रजीला कुन ख़त्म बेत क़ुरआन कना शिफा चलत सिफात रजीला चाम से रुज़न तांचना ग़ैबत बचना तोहमत तांचना सुखनचीनी ना लिज़ा क़ुरआन इस रुज़न मतोंज़स रुज़न तामत पेशितिन लक़लेनी क़ुरआन का अमल सु क़ुरआन इस ग़ैबत मबुज़स ग़ैबत तामत क़ुरआन का अमल सु क़ुरआन इस तोहमत मतोंज़स तोहमत मतंस क़ुरआन का अमल सु क़ुरआन किताब हिदायत इन हिदायत मीनता से लिज़ा क़ुरआन का अगर के तो अमल सोचना ने अस्के रोज़ क़यामत ल क़ुरआन से उनगला शफ़ाअत तांचे एक दास्तान ची बयान बित चिगिस खुरी आखिरी उम्र का वसियत बस ngashena ni qabur pika yani
قاری جخص قرآن تلاوت بس دی قاری لا کری حیات نو کرس هدیه شزده بسه خوا سفارش بس نشی پایت پرگاب ننگی قبری که دکسه قرآن تلاوت بچا وقت کی دیمی دنیای کنرگل بنا دی قاریس دی میت پی قبر پی کسوس نا قرآن تلاوت بس جق کنن جق شیک عالم رؤیای نو همسایه چکلا نیلام لطنگ دشمیو خود زرد سلو شخص مو بس نی قبر پی کنا دی قاری تن و عجب علیکم السلام کرس کری حیات نو کرس معین بسه کرس هدیه شزده بسه کرس قرآن تلاوت با جقسنه دیرین کرس دی قاری قرآن تلاوت بکن پو دی قبر پکنا دو کرس تنزر چس پو دی زلمنا صحیح نجاس دی قاریس قرآن تلاوت بانا گاهدا قرآن تلاوت بسه گاه اوقات آئے غیبت کلبت گاہ اوقات آئے تہمت کلبت گاہ آئے زکات کلبت گچیس پی کنگا عمل مسوم یتپت پی اودے یعنی موضوع پی کلبنا نی کا برگا فوت قرآن عمل ان عمل مینتانس کن عمل معیارین نہ فقط تلاوت بچس کو گرچی تلاوت بچس پہ نگ ثواف قرآن اردو پلر تچس پو قرآن ثواف قرآن چیگس تلاوت بین یوتنا قرآن ینچس پلنگ ثواب اتان قرآن تلاوت بچسینوک آیا چیگا قرآن حفظ کا تو یوتنا زبانی قرآن کا ملتازر چسپو بہتر انا یا قرآن پی کا تسزر چسپو بہتر انزر بنا قرآن پی کا تسزر چسپو بہتر قرآن تلاوت بایوت پولا ثواب قرآن پولا نظر بچسپو ثواب لذا ضروری دو ان یاننگل بصیرت دو پروش بصیرت بصر چیزید بصیرت چیز بصر یعنی ظاہری میک پلتومت پو بصیرت یعنی باطن پلتومت پو خود اگر کا تو بصیرت کا مراد یعنی ظاہر کا مراد ظاہر پتھوں چسپی کا مراد کا تو اننا نتل توس حیوان دو بچیک انسان بچیک حیوان کھچی گا منہ تیز تھن دینا بعض حیوان کھچی گا منہ سن لمنہ تیز تھوں چینسو لذا انسان لا بصیرت دک پائے پو انسان فریس ضروری ہے لیکن دعائیں نگتا کسل ملد دے اللہم انی اسألک بحق محمد و آل محمد والبصیرت فی دینی خدایا محمد و آل محمد حقا نزغ سیرکنت سلیت نلنگی دین پہ نک بصیرت شاز دے بس واللہ دمدنا فقط قرآن تلاوت بس پت پہ کنا نجات چچمین دے چیک علماء کنا ہمیشہ نتان لت سورن چیوت کربلا لا حافظ قرآن مت سگا سنفیق بکن مت سگا عمل نکاریوت جاکونے جخشک مولائی متقیان امیر المؤمنین علی علیہ السلام فی قومس کوفی کوچینا سکتین یوت پتسن لا علی فی قونے امبویاں چک سانت پا سنفل لنا نان چینا چکس قرآن تلاوت بتسلو لیکن حزین آواشی کا خوش آواز خوش صدا بہترین آواز کا قرآن تلاوت بنو تمام گامان نیتے ہیں خوش سنفل لنا اس قرآن تلاوت بنو دیو قطن علی فی قونے امبویت پت بین دی شخص پوس کورز یعنی کورز نیگنو کورز سم خیال باس ایکاش ندی قرآن زرکن پیر گوی کا یوت پی بال چک انسک پنا کوئی قرآن صدا پو ہمیشہ غلط سورن چلو سپا تمنا بس کوئی قرآن آواز بسورے علی علیہ السلام فی اقوس کسل موس لفلانی کرنگول مسوم دمی جہندمین تھپسنا سان تعجب سوں چے تعجب سوں چونکہ خود خورسنی پہ سمبین دی خورسنی پہ سمبا یوت پیوت پی دی خیال پو علی فی اقبول افتقس پسوں کرن گولے مسوں چیک مصر سی علی فی اقبوز آیندی خبر ناس دیمی جہندمین زربنا تعجب سوں لذا توسنگت اس آیا قرآن تلاوت بسپت پہ کا نجات چھنگا وقت کی جنگ کو نینا جان چینو
علي في يقبوس وده وقت دي شخص بولاستانس إمامنا مقابل ليوس جهنم واصل سون ودي صرف في طرف لإشارة وسنستانس لفلاني دي جبينوك تنفل القرآن تلاوت بكان بديكا تس إمامنا مقابل ليوس إذا إنسان لا بصيرة روشن بصيرة قرآن يعني فرس هداية ميلتاس زهرا سلام الله عليها يفقو يعني زندگی فرس أسوين سرمشق إن نمونة إن لذا زهرا سلام الله عليها يفقو زندگی نغتس توس زهرا سلام الله عليها يفقو سيرة عملي مثل أئمة معصومين نتوصلا بخش جيكا تقسيم شد أولي سيرة فردي وشخصي نسرسي سيرة خانوادگي سمرسي سيرة اجتماعي جبيرسي سيرة سياسي دون قرن ركوريك علاق بحث شد إن شاء الله ينتا علماء كنس درين سقودي مجالس كن برگزار بين بيان سونسلوك نت آخری جبيرسي سيرة سياسي نلتوس سيرة سياسي زهرا سلام الله عليها ينكتلتنا أصل إسلام وأصل قرآن أصل أحكام إلهي شتنا زهراز دفاع بس زهراز نبوتي كنا دفاع بس إمامتي كنا دفاع بس دون غير بيان سون خطبه فدکیه معروف یده معروف و مشهور خطبه فدکیه ده حساب پوچ اهمیت یوتین سو گر چنگران کتاب نمات هم بنگاری استاد چیکنگا چور بین امام صادق فیقبوس کسل مولی الله کنتس کنتی فرون لا خطبه فدکیه یاد تن شهر سب شگذره خطبه فدکیه زیر معروف و مشهور یده دی خطبه پو زهرا سلام الله علیها فیقبوس گا وقتینو بیان بس وقتی که زهرا سلام الله علیها فیقبو باویر گیبنا ینسه مدت چینو پیامبر گیبنا دیونگا تا ایک اهم سوال چین پیامبر فیقبو دنیایی کنه رهلس کد کم مدت چینو پیامبر دی بمو چوچی که دو چیک ظلم تون میاد پی سبب پوچی سون یقینا سوال بچین دو چیزوں پیامبر کی اپنا زہرا سلام اللہ علیہا فیقپی ہم جسم پی کا ظلم سن ہم زہرا سلام اللہ علیہا فیقپی مالک کا ظلم سن غصب سن باغ فدق غصب بس ادھے موقع کا زہرا سلام اللہ علیہا فیقوس خطبہ فدقیہ مست مختصر توضیح چک فدق کران چین زر من معمولی گیانس کرتان سویت پی باغ چک من سوده گی در آمد پو سانتام سیون مد زربت پی ده زمانی دو سنگ یعنی اتنا تاریخ هنو بیان سنسد گرچی وقت پو گرانگی وقت این ینتی وقت معمولین ما اختصار زسته که انشاءالله بیان بید فدق کران مدینه نا 100 کیلومتر فاصله یاد پی سرزمین جنسوک سرزمین پی میتاس پو دی جگه میتاس پو فدق پیامبر اسلامی فیق پو پیامبری کا مبعوث چابچک دنلا دی جگه کا یعنی یهودین بستی سونسه یهودی دکسیوت بنسوک دی یهودین چه اونس بنسوک مدینی نگذر بنا کون دکنه اونس کن انسوک یعنی دونی انبیاء کو نشیتنا پیامبر کو نشیتنا خواه سوریت و کنتی کتاب کو نینو خواه تھونسیوت آخر زمان پیامبر چیون چاہین دے پیامبر پی دک پیوت پی جکس پیوت پی جگاو مدینہ ان پای تخ پو مدینہ سے چاہین پای تخ یعنی نگتے ہندوستانی دہلی چیز کیپٹل زیدے پای تخ دے پیامبر پو جکس پیوت پی جگاو مدینہ ان دی شوقی کا پیامبر نے ملاقات چھایت پی شوقی کا یہودی گروہ چیون سے مدینی نوک بستی سون سے دک سے تھن تو پیامبری کے مابوش چھاوت سک دون لا لذا دی یہودی نے نکوین خصوصیات کچگیوت کھنین سک من جملہ دون نچچک مال دوس مانا لیگن مال لا محبت جکھن ودونا لیگن مانا سامنا شسکن گساو بہترین سائن گساو زرخیص صدو
जिसे कना यानी गचुक यानी मसलन तोंथोक चिकताप ना जिसे कने यों चादुक जरूरत पे खो ज़मीन शिनास सशस खन बेहतरीन ओदे जगह के यों से खो दुख सदे का बस्ती सुं वक्त है कि पैगंबर इस्लाम फियापो मक्की कना मदीनी अनुक हिजरत बाना ओदे यहूदीन इस दिप हदाक पैगंबर ला बख्शिश बस खनिन चुक पैगंबर ला शज़ बस लिजा पैगंबर इस गैपना हदीस जालिश जोस अनबिया कुनला खुंतिर गैपना यानी खुंती वारिस कुनला यानी वरासत मन जख्स पमे जाल हदीस बस फदक गासुब्स दी मौके का ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फियापू मस्जिद एनुक स्क्योत मस्जिद एनुक पर्दतंस ना खुतबा मुस लिजा दी खुतबा पू न सिर्फ फ़कत फदा की बारे नुक मिन बल्कि दी खुतबे कना ngtes और फिक्र बस ngtes tet ना दी कना ngtar तक्सबा दी खुतबे नुक खुदा शिनासी बयान सुन फलसफे नबूवत बयान सुन फलसफे अहकाम बयान छेती खुतबे कना बस दी खुतबो ला बख्श मिस छेत खुतबा चिचिक मस्जिद एनुमुस खुतबा चिचिक गा मौके कमोस ज़रमना खुतबा चिचिक दे मौके कमोस वक्त की ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फियापू बिस्तर का जिम से उत्सना महाजिर अंसार कुनी बुस्रिन कुन ज़हरा ला इयादत ला तायो मना ओदे मौके का ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फियापूस खुतबा मुस सलावत कसम ज़हराए फियापूस खुदाई वली कना दिफा बायुत पे मराहिल खचिक बयान छत मिन जुमला दूने ना वक्ते की छनला 40 सन ज़हराए फियापू अली अलैहिस्सलाम फियापूना महाजिर अंसार कुनिस गुज़गुई कसुम इदमाम हुज्जत बस किंता पैगंबर इस चीज़ इसमें पैगंबर कसal पे के अमल बचमिना लिजा दी वक़तेनुक ओदे वक़तेनुक महाजिर अंसार कुनिस गुई कसकत जना ज़हराए फियापूस कसल मोलत पलो या अली यरिस इजाज़त शज़दबोस ngस पेरातंगे थे ताकि nga पैगंबरी बोमो चो इन मोत पे एनवानी का ताकि खुश चिवोक यानी कबूल बोक ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फियापूस विलायत का नतिफा बस देचिक ज़हराए रुगुई का चामसिक ज़रबत थुनसेतना चामसिक मुसीबत हाथ थुनसेतना विलायत का नतिफा बस पर पे कदी मुसीबत कुन ज़हराए कले दरां सक़्पो ज़हरा मज़लूम ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फियापी क़ब्र शरीफ मक़फ़ियाना नज़बसलुस फ़ातिमिये अव्वल नुगस चिंगस दिवाक़ा बयान बस बिन बास हम यंती खिदमल्ला बयान बिद दिकन गता ज़हराए मज़लूमियत पुष्ट अस्पशित सालहा दुनला तुनिसेना गुरोह चिंज़लो शिया गर कोमेनुक चीमी ने उसको ना खों सऊदी अरब संखनिंसुक सऊदी अरब संसे कोई सऊदी अरबी मसऊल नस्बरतांस ngachaz बक़ेनुक ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फियापी क़ब्र शरीफ पी ngachaz यानी ज़रीक निशानिक ngachaz रचुत लिजा ओदे वक़तेनु खोंगना वादा सुन अहद बस खोंग इज़ेस किंतर चोशिक लेकिन शरत पुदु ज़हराए क़ब्री किंतेस क़ब्र का ज़रीर चुतना हरम का तुरचुतना किंतेस सों से किंती मज़हब जाफ़री मुश्तहिदीन को निशितने किंतेस कदबीज़ ब्रिसिक हूँ ज़बानी मेरे गोस कदबीज़ ब्रिसिक हूँ दे वक़्त एनुक दे अफराद को न्यूज़ कौम मुक़द्दस एनुक ले बाज़ मुश्तहिदीन कना इजाज़ा क्यों लो देर गया अपना मकाम मुअज़्ज़म और रहबरी फ़िक़्ह पेशी तहलब यदि कना इजाज़ा ज़रबना मकाम मुअज़्ज़म और रहबरी फ़िक़्ह पोस कसल मज़लो किंता सुई शितेसों मरहूम आयतुल्लाह गुलफ़गानी रहमतुल्लाह अलैह फ़िक़्ह पेशी तेसों से खुई कना सुआल बशिक खुश चीज़ अस खान पो खुई स्पराओ निस पराई खुश आयतुल्लाह गुलफ़गानी शितेलब
Junga chang du tsok shiang acha yons khanin acha yari kana ijaza kher gon sadar bana chup chat espara nyan lux आखिर ला जवाब तंस न राजी में गर्ची तमाम उलमाए इस्लाम गाम जम छना ngच चिक मी संगस खिलाफ बचाइन गर्ची दे सकपंगस खिलाफ बचाइन नि जान पुता मर गोसना गर्ची ngata di बुजुर्गान कुनी हकीकत ngata छुचमिन ज़ाहिरन ngata मन दिकना अजीब चीज सोचेन वाह अजबा सलाम अलैकुम सलाम ज़हरा ये कब्र पोर चजरे तमाम गामास तस्खत तंसुक du arif yapus marchos das jas bugas chi de saput zes yani nga chichik bi sanga khilaf bachen gas chingari jan puta amar gos chika salmos marhum ayatullah gulpagani rahmatullah alayhi yapus zahra salamullah alayha yappi ziyarat name nuk ngates zaret zahra ngates mashhur ma'ruf yot zahra qabr pu maqfi yot zare دي نسبت پوش تشیعی که تاجا اینده شیعونس کویر زون پولتوس چوسه کنته زیارت ناماز بریسه کتو زرنا یا دی زیارت نامو شیک زرنا کنتا دی که راضی ہوتا بزرگان کنی فکر بچام چیوک صحیح ان بقینوک ای ائمه معصومین علیهم السلام کنی کوینس اجازتا سے دی قبر شریف کن چت کتو زرنا سوی الیت مرگو سوی ترینمت زام سے خرچہ چنا نرستین کنتر چوشک باقی ائمه معصومین علیهم السلام کنی لیکن زهرای قبری کا زریش چوانگن چمین تشیعی کا گی نسبت پتا چاہے نرزونی نسبت پو التک پلا کنی زهرای قبر پو مقفیت زباسیت پتا میتان زرچا التک پلا قبری نشانی است چا زهرای قبر پو مقفیل شسب علت پو گرنگ تشیع حقانیت پو دیکن ظاهر چچین چی نیسر سے دیکن زهرا سلام اللہ علیہا فی مظلومیت پو دیکن تقص پو چچین لذا دی زهرا پوین چام چک مصیبت ہاتھن چام چک مصیبت ہاتھن خدای ولی بکن دبھا بس پیوت بکن لذا di ayam kunenuk ngates ngati iman faris dua bus ngati awlad kun awlad salih son shizare dua bus di zaman penuk ghibat kubra ye zaman penuk insan iman pustron selushas pu lekin khatarnak in mushkilin ائمه معصومین اس ایمان لا تشبیه تامچید ایمان پو دون چخشین گویا دسو چیک پوس یعنی کوس میگا سرمتانت میگا سرمتانا چیچا چین سرمتان مایوت پی وقت پو خوا تقصبه اونچا این اما دی سرما پو نم بین سچین نم جیک سچین ضربت پو دیو پتای اونچا من دیو نچوز ایمان بین ممکن این انسان چیک یعنی اول الصفحی کا ایمانی کا دک پیوت پو لیکن شام سخ پا ایمانی کا نگرد پیوت پو ایمان پو لق نشایت پو لذا زہرا واسطہ قرارتاں سنگتس دعا بس اہل بیت حقیقی معرفت سونشی زرے نہ فقط صرف یعنی اہل بیت پیروکار ان زر دعوا بس پہ گر لب چوین دچی قرآن تلاوت بکھنیوز دے آخر کار چیزوں قرآن تلاوت بس تو امام نہ مقابل لناس لذا انسان لما معرفت دکپت پو بصیرت دکپت پو دین نہ نسب اللہ اہل بیت نہ نسب اللہ معرفت دکپت پو ضروری خصوصاً دی زمان پینک انحرافی طرف لکھر بیت پی وسائل کن چیز کن من کھیمویت لذا آغا امام الزمان حجت ابن الحسن فقوز انشاءاللہ آنگی مجلس بھی کا نظر بشی تو سے امام راضی چھار گوشائیں امام الزمان تھت پر گوشائیں اگر امام الزمان کا تو ngati کا راضی کا تو مچھنا گویا ngati عمل پلچن قیمت ارزش میں چاہے یانگس پھیق بوس روزہ بوس سینہ زنی بوس شماتوں تو سے امام راضی چھار گوشائیں
لذا زهرای فیقپوس خدای ولی کنا دفاع باید بد بی موقع چیک وقتی کی زهرا سلام الله علیها فیقپی زمزکنی طرف لایون سے دق کل باب بسیز گوف زربت بی موقع که گرچی علی فیقپوس کیوت نانگین جایوت بینزگویر گا با زهرا کرنس کن تدیون لحیایونو دی موقع که زهرا سلام الله علیها فیقپوس گو نرسک بی بار اللہ ازدام سے مبارک ارسما شهید چالا زهرای هم و غم پگنگ ما ولایتی که یوت امامتی که یوت خدای ولی پی که یوت یا فزا نگ بستر که کرزره مزیس علی گرسون فزا زرد یا زهرا علی مسجد طرف لکرسه نا نجیب نا پاک منگونگ شونگی سیس علی فیقپو مسجد طرف لتهنکیس السلام علیکی یا بنت رسول اللہ نچی سلام کو یاری کہ دو گیا زہرا زهرا از گنرسک ببر لزدم بنا فزل کسل مزلو یا فزا نشکم یاد بمیگاد بجید زو یا فزا أولك يا ولايتك دفاع يا بس قنبو أولك شهيد سون قنبو موزن بيغبوي أما وقد شيكنا زهراس علي لوسيات يا علي غلطن لغسلتو غلطن لكفنسكو غلطن لدفن بوس ये दुश्मन कौन ये जनाजे का मयूच अली علي بيقبو صلى يا زهراء لا يا غزلت اسبراهنك تدس اسماء شتنگي غسل تامي برنا علي بيقبو بصبري صوصنا ميگه فرشمت ام شروع بزي امام الزمان أسماء عليك السؤال بيت يا علي حق دي مصيبة عظيم بينك مجسبو أما يرز بصبريك गिरिया बचस्बो मुचस्बो चीन يا علي مولاي متقيان इसका सलमुलद या अस्माء زهراء مبارك ردوگه نولق چر भोग बेंजो أسماء زهراء مبارك في أغلق كون سكراس دوغ يا أسماء إن شاء الله يا التماس دعاء يا زهراء سلام الله عليها في أغلق كفن سكننا علي مرتضى يقوز ميجود كن لك السلم لميجود كن ينتززين آخري ودابا يتمين اسكوتشيك يا ينتا دوباره زيزي توچه من لميجود كن
وقتی که حسن حسین زیزی جنازی کس کد بنا زهراس کفن نفی اغلق پیسن حسن حسین برابر لزدایا نمن ندایوس یا علی یا علی حسن حسین زیزی جنازی کن جدا بسا نمیت بی ملائکون از فریاد بنجو زهرای فی خودسن لغریبان دفن سو یا وقت زیزی تشیع جنازه چایت بمگنا زینبی فی اخبو عمر چون زید بلو سر مبارک چادر تا سے تیار شانا علیس کا سلم لیت یا زینا توب سنینو یا رامس کدا یا زینا یا علی زینبی بیاقو زیزی جنازه نگم بوتن لیوم یطبول یران لبرداش مسون اما کوفان شامنوک اسیری کربایت بی وقتینو یران لچی بس صبر یوزیان لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون